وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. سيدنا إبراهيم عليه السلام کا قصہ جاری ہے اور اس قصے کے دوران سیدنا اسماعیل علیہ السلام کا قصہ شروع ہو گیا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے آبائی شہر سے نکلنے پر مجبور ہونا پڑا اور جب قوم والوں نے ان کو آگ کے اندر پھینکا اور تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بچا لیا انہیں تو پھر اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام ہجرت کر کے شام کی طرف چلے گئے اور وہاں جا کر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحیح سالم نیک اولاد عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک حلیم لڑکے کی بشارت دی اور کل میں نے ذکر کیا کہ حضرت اسماعیل کے لیے لفظ حلیم استعمال ہوا ہے اور سیدنا اسحاق علیہ السلام کی بھی بشارت ملی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا ہے علیم. دونوں عظیم صفات ہیں. تو بہرحال یہاں قربانی کی بہ نسبت حلیم کی صفت زیادہ مناسب نظر آتی ہے کہ انتہا درجے کا صبر اور حوصلہ ایک انسان اپنے آپ کو جس طرح جانور کو قربان کیا جاتا ہے اس طرح کر کے پیش کر دے اور اسے پتہ ہو کہ مجھے قربان کیا جائے گا تو اس کے لیے بہت بڑا تحمل بہت بڑا حوصلہ درکار ہے جو اللہ نے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما بلغ معه السعی حضرت اسماعیل کی اللہ نے بشارت دی پھر جب حضرت اسماعیل پیدا ہو گئے. کہا جاتا ہے کہ جب سیدنا اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال تھی بائبل وغیرہ میں لکھا ہے اور جب حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 99 سال 100 سال کے قریب تھی. اب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہو چکے ہیں اور جو اکلوتی اولاد ہیں ابھی
ابھی حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے. پس جب وہ پہنچے معہ ان کے ساتھ حضرت ابراہیم کے ساتھ السعی دوڑنے کی عمر کو, حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے. یہاں تو اختصار ہے, دیگر نصوص سے پتہ لگتا ہے احادیث مبارکہ سے کہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت حاجرہ سے پیدا ہوئے. حضرت حاجرہ ہم نے پچھلے دنوں پڑھا تھا کہ حضرت سارہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو برے بادشاہ سے بچا لیا حضرت سارہ علیہ السلام کو, تو بادشاہ ان کی طرف برے ارادے سے ہاتھ بڑھاتا تو جکڑا جاتا. بادشاہ حضرت سارہ سے کہتا کہ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے چھوڑ دے, میں برائی کا ارادہ نہیں کروں گا. تو جب تین دفعہ اس طرح ہوا تو پھر بادشاہ نے حضرت سارہ کو چھوڑ دیا, اور چھوڑنے کے ساتھ ساتھ حضرت حاجر وہ بھی بطور تحفہ لونڈی دی. حضرت سارہ نے یہ لونڈی حضرت ابراہیم کو ہبا کر دی. حضرت سارہ سے اولاد نہیں ہو رہی تھی تو حضرت حاجرہ سے اولاد ہو گئی حضرت اسماعیل علیہ السلام. جب حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے تو اب حضرت سارہ کو غیرت آئی, غیرت محسوس ہوئی کہ مجھ سے تو اولاد نہیں ہو رہی اور حضرت حاجرہ سے اولاد ہو گئی ہے. تو اللہ کی حکمت بالغہ یہی ہوئی حضرت سارہ کے کہنے پر یا جیسے بھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل کو مکہ مکرمہ کی بیابان وادی میں چھوڑ آئے, جس کا ذکر سورہ ابراہیم میں موجود ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل چھوٹے تھے ان کو وہاں چھوڑا تو فرمایا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاة. اے اللہ تعالیٰ, میں نے ایک ایسی وادی میں جس میں کوئی زراعت نہیں ہوتی, ایسی وادی میں جو بیابان وادی ہے وہاں میں اپنی اولاد کو میں نے آباد کیا ہے, اے اللہ تعالیٰ اس لیے کہ تاکہ وہ نماز قائم کریں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت سارہ کو, حضرت حاجرہ کو اور حضرت اسماعیل کو مکہ مکرمہ چھوڑ آئے. وہاں اس وقت کوئی آبادی نہیں تھی, اللہ کے حکم پر. حضرت حاجرہ ان کو نہیں بتایا, تو جب وہاں پہنچ حضرت حاجرہ ان کے حضرت ابراہیم کے حکم پر ان کے ساتھ چلتی رہیں. جب وہ مخصوص جگہ پر پہنچے اب وہاں چھوڑ کر حضرت ابراہیم واپس جا رہے ہیں ابھی بھی نہیں بتایا, تو حضرت حاجرہ کہنے لگیں کہ آپ ہمیں کہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں اور کس کے سہارے پر چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو حضرت ابراہیم خاموش, حضرت حاجرہ نے دو تین دفعہ پوچھا, پھر آخر کار پوچھا کہ کیا اللہ کے حکم پر. حضرت حاجرہ کو پتہ تو تھا, بیوی سے بڑھ کر شوہر کو کون جانتا ہے, پتہ تو تھا کہ حضرت ابراہیم جو کام بھی کرتے ہیں اللہ کے حکم سے کرتے ہیں. تو کہنے لگے کیا اللہ کے سہارے پر, کیا اللہ کے حکم پر ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو فرمایا ہاں. تو کہنے لگے کہ پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کریں گے. وہ بھی حضرت ابراہیم کی بیوی تھیں, حضرت اسماعیل کی والدہ تھیں. تو کہنے لگی پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کریں گے. تو بہرحال آگے پھر وہاں کوئی لوگ بھی نہیں تھے, پھر حضرت اسماعیل کچھ دیر دودھ پیتے رہے, پھر اب خوراک نہیں تھی, پانی نہیں تھا, اب حضرت حاجرہ کو دودھ نہیں آ رہا تھا, تو اب نہ دودھ ہے اور نہ پانی ہے. حضرت اسماعیل جو ہیں بچے ہیں بلک رہے ہیں, اور پھر وہ زمزم جاری ہوا, اور پھر جب وہاں زمزم جاری ہوا اور پھر وہاں پرندے آئے, اور جب دور سے گزرنے والے قافلوں نے دیکھا کہ یہاں پرندے ہیں تو پھر وہ آئے اور دیکھا کہ یہاں پانی ہے, تو وہ بدو لوگ تھے, وہ پھر پانی کو دیکھ کر وہاں آباد ہو گئے قبیلہ بنی جرہم کے. اور اس طرح کر کے حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل وہاں حضرت اسماعیل پلے بڑھے جرہم. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام تو شام میں تھے, وہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق کی بھی بشارت دے دی, اور حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت سارہ سے پیدا ہو گئے, حضرت سارہ کی غیرت بھی ختم ہو گئی. اب حضرت ابراہیم حضرت سارہ اور حضرت اسحاق کے ساتھ شام میں, اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام جو ہیں وہ حضرت حاجرہ کے ساتھ مکہ مکرمہ میں ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام ملنے آتے جاتے رہتے تھے. حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت سارہ کے ساتھ وہیں تھے مکہ مکرمہ میں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا یہ جس کا بیان ذکر آ رہا ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام اب جب دوڑنے کی عمر کو پہنچے, جوان ہو گئے, دوڑنے کی عمر کو پہنچے, 12-13 سال کی عمر, ایسی عمر جس میں بیٹا باپ کے ساتھ مل کر کوئی مدد کر سکتا ہے, کوئی ہاتھ بٹا سکتا ہے. تو جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اس عمر کو پہنچے, فلما بلغ معه السعی,
پس جب پہنچے ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو قال یا بنیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے میرے پیارے بیٹے یا بنیا تو یہ بنیا یہ ابنون سے تصغیر ہے بنیا اصل میں بنیون ہے ابنون سے تصغیر بنیون تو بنی کہتے ہیں چھوٹے بیٹے کو تصغیر ہے تصغیر میں چھوٹے ہونے کا معنی ہوتا ہے تو اب حضرت اسماعیل تو بڑے بیٹے تھے تو یہ بعض دفعہ جب کسی کو تصغیر کے ساتھ پکارتے ہیں تو اس سے کسی کو حقیقتاً چھوٹا کہہ کے پکارنا مقصود ہوتا ہے بعض دفعہ شفقت سے کسی کو پکارنا ہو تو تصغیر کے ساتھ پکارتے ہیں تو یا بنی یا اے میرے چھوٹے بیٹے یہ تو لفظی معنی ہے با محاورہ مطلب ہے اے میرے پیارے بیٹے تو حضرت ابراہیم نے فرمایا اے میرے پیارے بیٹے انی ارا فی المنامی بے شک میں دیکھتا ہوں خواب میں انی اذبحوکا کہ بے شک میں تجھے ذبح کر رہا ہوں فانظر ماذا ترا بس دیکھ تو کیا دیکھتا ہے دیکھ اس بارے میں تیری کیا رائے ہے حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل کے سامنے اپنا خواب رکھا اور کہا میں نے خواب میں اپنے آپ کو تمہیں ذبح کرتے دیکھا ہے اب تم کیا کہتے ہو پہلی بات تو یہ کہ نبیوں کا خواب وہ بھی وحی ہوتا ہے صرف نبیوں کا خواب وحی نہیں ہوتا سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کا خواب وحی کے قبیل سے ہوتا ہے نبی کا خواب سچا ہوتا ہے اور صرف نبی کا خواب ہی وحی نہیں ہوتا بلکہ اگر نبی کسی کے دیکھے کہ خواب کی تعبیر کر دیں تو وہ خواب کی تعبیر وہ وحی بن جاتی ہے چاہے وہ خواب نبی نے خود نہ دیکھا ہو وہ خواب کسی اور نے دیکھا ہو وہ کوئی اور نبی کا صحابی بھی ہو سکتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نبی کا صحابی بھی ہو سکتا ہے اور وہ خواب دیکھنے والا کوئی مخالف اور کوئی کافر بھی ہو سکتا ہے نبی کسی مسلمان کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر کر دے یا کسی کافر کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر کر دے تو نبی کی تعبیر بھی وہی ہوتی ہے نبی کی جب تعبیر بھی وہی ہوتی ہے تو نبی کا خواب تو بالاولا وہی ہوا نبی کا اپنا دیکھا ہوا خواب اور یہ اس کی بہت بڑی دلیل ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے اللہ کی وحی سمجھا اللہ کا حکم سمجھا اسے صرف خواب نہیں سمجھا اسے اللہ کی وحی سمجھا ہے اور سمجھا ہے کہ اللہ مجھے حکم دے رہے ہیں کہ میں اپنے بیٹے کو اللہ کے راستے میں ذبح کروں ایک آزمائش تھی جو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حضرت ابراہیم اپنی جان کی قربانی تو پہلے پیش کر چکے ہیں اپنے گھر بار اور ہر چیز کی قربانی تو پیش کر چکے ہیں اپنے آپ کو آگ میں ڈلوانا اور یہ سب چیزیں توحید کے لیے وہ اللہ نے بچا لیا حضرت ابراہیم نے تو اپنے آپ کو پیش کر دیا تھا تکلیف ترین موت کے لیے آگ سے جلنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیا تھا تو اب ایک اور آزمائش اللہ کی طرف سے تو پہلی بات تو یہ سمجھنے کی جو خواب تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ وحی تھا جیسے میں نے ذکر کیا کہ نبی کا خواب بھی وحی ہوتا ہے بلکہ نبی اگر کسی کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر کر دے وہ بھی وحی ہوتا ہے وہ بھی وحی ہوتی ہے اس کی دلیل کیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام جب جیل میں گئے تو ان کے ساتھ دو لوگ بھی جیل میں داخل ہوئے وہ دخل معه السجن فتیان سورہ یوسف میں ہے تو ان دو قیدیوں نے جو حضرت یوسف کے ساتھ جیل میں داخل ہوئے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نیک شخص ہیں ایک انسان کی نیکی کا پتہ لگ جاتا ہے اور نیک شخص وہ ہے کہ جس کو دیکھ کر اللہ یاد آ جائے نیک شخص وہ نہیں ہوتا جس کو بتانا پڑے کہ میں نیک ہوں دوسرے شخص کو اسے کوئی باور کرانا پڑے نیک شخص کی نیکی واضح ہو جاتی ہے تو جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نیک شخص ہیں انہوں نے خواب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ ممکن ہے یہ ہمیں تعبیر بتا سکے تو انہوں نے اپنا خواب وہ دونوں مسلمان نہیں تھے انہوں نے اپنا خواب حضرت یوسف کے سامنے پیش کیا حضرت یوسف نے خواب کی تعبیر کرنے سے پہلے انہیں توحید کی دعوت دی اپنا تعارف کروایا کہ میں کوئی عام شخصیت نہیں ہوں میں حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل حضرت اسحاق حضرت یعقوب میں ان کی اولاد میں سے ہوں اور میں انہی کے پیروکار ہوں اور میں تمہیں خواب کی تعبیر بیان کرنے سے پہلے پہلے کھانا آنے سے پہلے پہلے تعبیر بیان کر دوں گا لیکن میں تعبیر سے پہلے تمہیں ایک
دعوت دینا چاہتا ہوں. تو حضرت یوسف نے دعوت دی کہ کیا زیادہ معبود بہتر ہیں کہ ایک اللہ بہتر ہے. جب وہ دعوت دی تو دعوت کے بعد پھر خواب کی تعبیر بھی پیش کر دی. خواب کی تعبیر یہ پیش کی کہ یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرا, تم میں سے ایک شخص دوبارہ اپنے مالک کو شراب پلاتا رہے گا. ایک شخص نے خواب دیکھا تھا کہ میں شراب کشید رہا ہوں, اور دوسرے نے خواب دیکھا تھا کہ میرے سر کے اوپر ٹوکری ہے تو اس سے جو ہے وہ پرندے کھا رہے. تو فرمایا کہ ایک شخص تو تم میں سے وہ خواب وہ دوبارہ شراب پلائے گا اپنے مالک کو, اور جو دوسرا شخص ہے فیوس لبو اسے سولی دے دی جائے گی, فلا فتاکل الطیر من رأسی, تو پرندے اس کے سر سے کھائیں گے. یہ تعبیر بیان کی دونوں کے خوابوں کی. تو تعبیر بیان کر کے فرمایا قضی الامر الذی فیہ تستفتیان, کہ فیصلہ کر دیا گیا ہے اس کام کا جس کے بارے میں تم دونوں سوال پوچھ رہے تھے. تم جو خواب کی تعبیر پوچھ رہے تھے وہ خواب کی تعبیر میں نے بیان کر دی ہے. اب جب اب دیکھیے حضرت یوسف نے خواب کی تعبیر پیش کی, اب وہ جس شخص کے بارے میں یہ تعبیر تھی کہ اس کو سولی دے دی جائے گی, وہ ممکن آگے سے کہہ دیتا نہیں جی میں تو خواب اپنا پیش ہی نہیں کرتا آپ کے سامنے, میں تو جو ہے وہ اپنا خواب واپس لیتا ہوں, میں تو اتنی سخت تعبیر نہیں میں چاہتا, میں تو دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. حضرت یوسف نے صرف تعبیر بیان نہیں کی, تعبیر بیان کر کے فرمایا یہ اللہ کا فیصلہ میں نے تمہیں سنا دیا ہے. یہ جو تم سوال کر رہے تھے اس کے بارے میں یہ اس کی تعبیر نہیں فرمایا, فرمایا اس کے بارے میں فیصلہ ہو گیا اللہ کا, میں نے تمہیں اللہ کا فیصلہ سنایا. گویا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کافروں کے مشرکوں کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر کی تو اس تعبیر کو اللہ کا فیصلہ قرار دیا. خضی الامر, فیصلہ کر دیا گیا ہے کام کا جس کے بارے میں تم سوال کر رہے تھے. تو نبی جب خواب کی تعبیر کرے تو کسی کے دیکھے خواب کی تعبیر کرے, وہ کافر ہو تو وہ اللہ کی وحی ہوتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر کی اور وہ منوان پوری ہوئی. حضرت یوسف کی تعبیر اللہ کا حکم تھا, اللہ کا فیصلہ تھا, اللہ کی وحی تھی. تو جب نبی کسی غیر مسلم شخص کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر کرے وہ وحی ہوتی ہے, تو نبی اپنا خواب دیکھے اور اس خواب کی تعبیر کرے تو وہ وحی کیوں نہیں ہوگی؟ تو نبی کا خواب وحی ہوتا ہے. تو یہاں سے کسی کو مغالطہ نہیں ہونا چاہیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے حکم تو دیا نہیں تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا اجتہاد کیا کہ مجھے بیٹے کو ذبح کر دینا چاہیے, ایک خواب دیکھا. خواب سے کوئی چیز ثابت تو نہیں ہوتی, ہمارے آپ کے خواب سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی. نبی کا خواب ہمارے خواب والی حیثیت نہیں رکھتا, نبی کا خواب وہی ہوتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے سے کہا اے پیارے بیٹے, میں دیکھتا ہوں خواب میں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. تو گویا کہ یہ اب خبر نہیں دے رہے حضرت ابراہیم, حضرت ابراہیم اللہ کا فیصلہ سنا رہے ہیں اور اس کو اللہ کا فیصلہ سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ نے مجھے وحی کی ہے گویا کہ میں تمہیں ذبح کروں. فنظر مازا ترا, پس تو دیکھ تو کیا دیکھتا ہے. اب یہ نہیں کہتے کہ اپنے بیٹے سے مشورہ کیا, یہ اپنے بیٹے سے مشورہ نہیں کر رہے حضرت ابراہیم علیہ السلام. جیسے محسوس ہو رہا ہے جیسے کوئی مشورہ ہے, بیٹا آ کہہ سکے نہیں ابا جی تو وہ رک جاتے, نہیں ایسی بات نہیں ہے. یہ کوئی مشورہ نہیں تھا, یہ اصل میں بیٹے کو اللہ کا حکم بتانا تھا اور بیٹا بھی اس کی تربیت, حضرت ابراہیم کا بیٹا حضرت حاجرہ جیسی ماں نے تربیت کی تو ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات, تو گویا کہ ان حضرت اسماعیل کو بتانا مقصود تھا اور صرف انہیں خبر دینا مقصود تھا, کوئی ان سے مشورہ کرنا اور ان سے رائے لینا مقصود نہیں تھا کہ وہ ہاں میں جواب دیتے ہیں کہ نہ میں جواب دیتے ہیں. توقع کے مطابق حضرت اسماعیل وہ بھی جو ہیں وہ حضرت ابراہیم کے ہی بیٹے تھے, حضرت حاجرہ کے بیٹے تھے. تو اللہ کا حکم سن کے وہ کہنے لگے قال, فرمایا یا ابتی, اے میرے پیارے ابا جان. یا ابتی کے اندر بھی پیار کا معنی شامل ہے, اگر صرف باپ کہنا ہو تو یا ابی کہتے ہیں, یا ابی نہیں کہا یا ابتی, تو یا ابتی کے اندر پیار شفقت کا معنی ہے, محبت کا معنی ہے. اے میرے پیارے ابا جان, افعل ما تؤمر, کیجئے جو آپ کو حکم دیا گیا ہے. حضرت اسماعیل آگے سے یہ نہیں کہا آپ نے تو خواب دیکھا ہے, خواب تو وہی نہیں ہوتی. انہوں نے کہا جو آپ نے خواب دیکھا ہے وہ اللہ کا حکم ہے, جو آپ کو حکم دیا گیا آپ وہ کر گزریے. مجھ پر بیتنی ہے ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, ان قریب آپ پائیں گے مجھے اگر اللہ نے چاہا صبر کرنے والوں میں سے. اللہ کا حکم ہے تو میں اللہ کے حکم کے لیے گردن پر چھری پھروانے کو تیار ہوں. یہ نہیں فرمایا کہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے, اپنے ایمان پر اپنے صبر پر بھروسہ نہیں کیا,
اس کی نسبت پہ اللہ کی طرف کی، ان قریب آپ مجھے پائیں گے اگر اللہ نے چاہا، اگر اللہ نے میری مدد کی تو آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے. تو گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام صبر کا، ایمان کا مظاہرہ کر رہے ہیں، لیکن صبر اور ایمان کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھی اس کی نسبت اپنی طرف نہیں کر رہے، وہ اس کو اللہ کی مشیت کی طرف لٹا رہے ہیں کہ میرا تو پورا ارادہ صبر کا ہے، تو اللہ کی مدد ہوئی، اگر اللہ نے چاہا تو مجھے انشاءاللہ آپ صبر کرنے والا پائیں گے. کیا باپ ہے اور کیا بیٹا. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو خواب دیکھا، تو یہ خواب جو ہے یہ اللہ کی وحی تھی. حضرت ابراہیم نے بھی یہی سمجھا اور حضرت اسماعیل نے بھی یہی سمجھا، دونوں نے یہی سمجھا اور دونوں اللہ کے حکم پر عمل کرنے کو تیار ہے. یہاں تو ذکر نہیں ہے، جو کہتے ہیں دو تین دفعہ خواب تھا تو یا تو بائبل وغیرہ کا حوالہ دیتے ہوں گے، واللہ عالم. قرآن کریم میں تو اس کا ذکر نہیں ہے، میرے علم میں نہیں ہے. تو بار بار خواب آنے کی ضرورت نہیں ہے. بار بار خواب آنے کی ضرورت تب ہو جب خواب وہی نہ ہو نبی کا. نبی کا خواب وہی ہوتا ہے، میں آپ کو اس کا دلائل پیش کر چکا ہوں. نبی کا اپنا دیکھا ہوا خواب وہی کیوں نہیں ہوگا؟ جب کسی کے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر نبی کر دے وہ وہی ہوتی ہے. میں نے آپ کو سورہ یوسف سے دلیل دی ہے، تو نبی کے اپنے دیکھے ہوئے خواب کی تعبیر وہی ہوتی ہے. میں نے اس لیے تھوڑی سی وضاحت کر دی ہے کہ بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلطی لگی تھی، اللہ نے تو بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا ہی نہیں تھا، وہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی غلط فہمی تھی، وہ غلط فہمی میں بیٹے کو ذبح کرنے پر تیار ہو گئے. یہ بہت بڑا الزام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر. جوید احمد غامدی کے استاد امین احسن اصلاحی، امین احسن اصلاحی کے استاد حمید الدین فراہی، ان کا یہ رائے ہے، انہوں نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے، ان کی کتاب ہے الرأی الصحیح فی من هو الذبیح، صحیح رائے کیا ہے کہ ذبیح کون ہے، اسماعیل کے اسحاق. وہ اس میں یہی کہتے ہیں کہ وہ ذبیح اسماعیل ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ جو حضرت یعنی حضرت اسماعیل کو ہی ذبح کرنے کی ساری کاروائی ہوئی تھی. انہوں نے اس کے سات دلائل ہماری شریعت سے پیش کیے ہیں اور سات دلائل بائبل سے پیش کیے ہیں کہ وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. ان میں سے کئی دلائل میں آپ کو کل کے لیکچر میں بیان کر چکا ہوں، لیکن وہ ساتھ ساتھ یہ موقف بھی اختیار کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ تھے تو حضرت اسماعیل، لیکن حضرت ابراہیم کو غلطی لگی تھی، اللہ نے تو ذبح کرنے کا حکم نہیں دیا تھا. ذبح کرنے کا مطلب یہ تھا کہ بیت اللہ کے لیے وقف کر دیں، اس سے مراد بیت اللہ کے لیے وقف کرنا تھا، اس سے مراد ذبح کرنا نہیں تھا. حضرت ابراہیم کو غلطی لگی تھی، لیکن جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو غلطی لگی تو وہ اس پر بھی، انہوں نے اس پر بھی عمل کر دکھایا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کی، جس کا آگے ذکر آ رہا ہے. یہ بالکل غلط موقف ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہرگز غلطی نہیں لگی، نہ حضرت اسماعیل کو غلطی لگی ہے. یہی حکم تھا، اور حضرت ابراہیم کو نہیں پتا تھا کہ اللہ آزمائش کر رہے ہیں. ان کا تو خیال تھا کہ حضرت اسماعیل ذبح ہو جائیں گے، حضرت اسماعیل کا بھی یہی خیال تھا. وہ تو اللہ تعالیٰ نے جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچا لیا، اس طرح اس آزمائش میں بھی حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم دونوں کو سرخرو کیا. تو یہ سمجھنا کہ یہ غلطی لگی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، دیکھیے یہی تو آزمائش ہے. اللہ نے حضرت ابراہیم ایسی مثال ہے، یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک ایسی مثال ہے جو دنیا میں پیش کرنا ممکن نہیں ہے. تو حضرت ابراہیم کوئی عام شخصیت نہیں تھے، ابراہیم تھے جد الانبیاء. تو جو اللہ نے آزمایا، تو اسی لیے اللہ نے تعریف کی وَإِذِ ابْتَلَىٰ اِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اللہ نے کچھ کلمات کے ساتھ آزمایا تو انہوں نے تمام کلمات کو پورا کیا. تو اللہ نے پھر مقام بھی تو دیا نا، قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. تو چھوٹی آزمائشیں نہیں ہوئیں اس میں. اب یہ بھی بحث ہے کہ یہ زیادہ بڑی آزمائش حضرت اسماعیل کی ہے کہ زیادہ بڑی آزمائش حضرت ابراہیم کی ہے، اللہ بہتر جانتے ہیں. ایک لحاظ سے حضرت دوسرے کے لیے، اور وہ خاص طور پہ بیٹا ہو، اور وہ بیٹا ہو اپنا، اور وہ بیٹا اکلوتا ہو، اور وہ بیٹا جو ہے وہ نیک فرما بردار ہو، اور واللہ عالم شاید حضرت ابراہیم کی آزمائش زیادہ تھی، اللہ بہتر جانتے ہیں. حضرت اسماعیل چھوٹے بھی تھے، مشکل کام تھا، تو اللہ نے تعریف کی ہے نا آگے کہ آپ نے سچ کر دکھایا. تو عام بات میں یہ انداز نہیں ہوتا، تو بہت بڑی آزمائش. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو آزمائش ہوئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ بیٹے کو ذبح کرنے پر تیار ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ نے اسے، اس کی جگہ پر ہم آگے پڑھیں گے کہ ایک بچھڑے کی اللہ نے فدیہ کے طور پہ بچھڑا رکھ دیا، اور پھر اللہ نے قربانی کی، اگرچہ قربانی کی سنت تو حضرت آدم سے چلی آ رہی تھی. بعض لوگ سمجھتے ہیں جیسے حضرت ابراہیم سے قربانی کا سلسلہ شروع ہوا، یہ بات صحیح نہیں ہے. یہ حضرت آدم سے سلسلہ شروع نہیں ہوا، بلکہ یہ حضرت ابراہیم سے شروع نہیں ہوا، حضرت آدم سے ہی قربانی چلی آ رہی تھی، لیکن پھر باقاعدہ عید کے
کے دن اس کو یوم النحر اور قربانی کا دن قرار دے دینا اور مخصوص طریقے سے قربانی کرنا اور منا میں حج اور وہاں قربانی. انسان تو کبھی بھی اس طرح کر کے قربان نہیں ہوئے, یہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خاص مثال ہے. ورنہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ قربانی کی ابتدا یہاں سے ہوئی ہے, یہ بات صحیح نہیں ہے. یعنی جانوروں کی قربانی کی ابتدا اس واقعے سے ہوئی ہے. حضرت ابراہیم نے جب حضرت اسماعیل کو ذبح کیا, ان کی جگہ پر بچھڑا ذبح ہو گیا, تو اس کے بعد پھر یہ قربانی کی سنت اب جاری ہوئی, یہ بات بھی صحیح نہیں ہے. قربانی کی جو طریقہ کار ہے وہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا تھا. حضرت حابیل اور قابیل کے قصے میں قربانی کا ذکر موجود ہے, جو حضرت آدم کے بیٹے تھے. سورہ مائدہ میں ہے, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, تو وہاں بھی قربانی کا ذکر ہے. تو یہ سمجھنا کہ یہ قربانی اس سے پہلے ہوتی نہیں تھی جانوروں کی, تو یہ بات صحیح نہیں ہے. قربانی پہلے بھی ہوتی تھی, لیکن یہ منا, یہ جو واقعہ پیش آیا یہ منا کا واقعہ ہے. وہاں شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ورغلانے کی کوشش کی کہ ہاں کہ تم اپنے ہی بیٹے کو ذبح کرنے لگے ہو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ کے حکم کے آگے تو وہ انہوں نے تو عمل کرنا تھا, تو انہوں نے شیطان کو کنکر مارے اور انہوں نے جو ہے وہ شیطان کو دور کرنے کی کوشش کی. تو ہم جو ہے جمرات کو کنکریاں مارتے ہیں, وہ ساری حضرت ابراہیم علیہ السلام, وہ خاص چیزیں آپ سمجھیے وہ اس واقعے کے بعد ہیں. اور وہ جو حج کے ساتھ قربانی یا یوم النحر کے ساتھ قربانی, وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے کے بعد ہے, اگرچہ قربانی کی اصل پہلے سے موجود تھی. تو بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا, بیٹے کے سامنے معاملہ رکھا. بیٹے نے کہا اے ابا جان, آپ کو جو حکم ملا ہے آپ کریں, اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. ہر دور میں رہی ہے, اللہ عالم. فلما اسلم, پس جب وہ دونوں مطیع ہو گئے. اسلم, اسلام اسی سے ہی ہے. تو وہ جب دونوں جھک گئے اللہ رب العالمین کے سامنے, یہ ہے اسلام کا اصل معنی. اس سے پتہ لگتا ہے اسلام کسے کہتے. اسلام ہم اپنا نام مسلمان رکھ لیں, ہم سمجھیں ہمارا نام عبداللہ ہے, ہمارا نام محمد ہے, ہمارا نام عمر ہے, ابو بکر ہے, تو ہم پکے مسلمان ہیں. اسلام یہ نہیں ہے. اسلام یہ ہے جو جس کی منظر کشی یہاں ہو رہی ہے. دونوں مطیع ہو گئے, ایک اپنے گردن میں چھری پھروانے پر اور ایک اپنے بیٹے کو ذبح کرنے پر اللہ کے حکم سے. یہ ہے اصل میں اللہ کے سامنے مطیع ہو جانا. یہی بات اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم سے کہی تھی, اذ قال له ربه اسلم, اللہ نے فرمایا ان کے لیے مطیع ہو جا. انہوں نے بغیر کسی انتظار کے, بغیر کسی شش و پنج کے, بغیر کچھ سوچا سمجھے, انہوں نے فرمایا اسلمت لرب العالمین, اے اللہ میں آپ کے ہر حکم کے سامنے تابع ہوں, آپ مجھے حکم دیں اور آپ دیکھیں میں کس طرح عمل کرتا ہوں. تو یہ اس طرح انسان اللہ کے سامنے غیر مشروط مطیع ہو جائے, یہ ہے اسلام. اسلام یہ نہیں ہے کہ اللہ کا حکم ہو اور انسان آگے سے شش و پنج میں پڑ جائے, انسان سوچنا شروع کر دے, اللہ کا حکم ہو انسان تاویل شروع کر دے, نبی کا حکم ہو جو در حقیقت اللہ کا حکم ہوتا ہے, انسان نبی کے حکم پر, اللہ کے حکم پر دوسرے کے احکامات کو ترجیح دے, انسان اللہ اور نبی کے حکم کے سامنے اپنے احبار اور رہبان کو رب بنا لے, انسان اللہ کے حکم کے سامنے اپنی خواہش کو معبود بنا لے, اللہ کے حکم کو چھوڑ کر اپنی خواہش کے پیچھے چلے, گویا کہ وہ شخص اپنی خواہش کو معبود بنا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ فرقان میں, ارأیت من اتخذ الہہ ہوا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جو اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لے. تو جو شخص اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لے, افأنت تکون علیہ وکیلا, اے نبی کیا قیامت کے دن آپ اس کے وکیل بنیں گے؟ اس کا کون وکیل ہوگا قیامت کے دن؟ کوئی وکیل نہیں ہو سکتا. جو اپنی خواہش کو اللہ کے حکم سے بڑا کر لے, اپنی خواہش کو اللہ اور رسول پر ترجیح دے, ولی اعوذ باللہ, یہ تو شرک ہے. اپنی خواہش کو بڑا کر لینا, تو یہی چیزیں تو دشمنی ہیں اور یہی چیزیں فتنہ ہیں. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم, سے مراد یہی ہے, انما اموالکم واولادکم فتنہ. تو یہ چیزیں اسی طرح جو ہیں وہ فتنہ بن جاتی ہیں. تو یہ ہے اصل اسلام اور یہ ہے قربانی کی اصل روح. قربانی کی اصل روح یہ نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ پیسہ خرچ کر کے قربانی کر دے. اصل روح یہ ہے کہ اگر انسان کو اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے جو ہے وہ اپنی عزیز سے عزیز چیز کو قربان کرنا پڑے تو انسان تیار ہو جائے. یہ ہے قربانی کی اصل روح اور یہ ہے اسلام کی اصل روح, اللہ کے سامنے مطیع ہونا. یہ چیزیں اسلام کے خلاف ہیں در حقیقت,
باقی ایک انسان سے اس طرح کی غلطی ہو, ہم سب سے غلطی ہوتی ہے, انسان توبہ کرے اللہ تعالیٰ سے اور اپنی اصلاح کرے, نہیں اصلاح کرے گا تو یہ چیز بڑی خطرناک ہے. اور آپ دیکھیے کہ پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, یہی اسلام اور سلامتی ایک ہی چیز ہے نا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ نہیں کہ میری بعض باتیں مان لو, ایک حکم مان لو, دو حکم مان لو, اے ایمان والو سلامتی میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, یعنی اللہ کی 100% باتیں مانو, جو اللہ کا حکم ہے ساری مانو. انسان کہے جی میں آدھی مان لوں گا, آدھی باتیں جو ہے نا وہ مجھ سے نہیں مانی جاتی, مجھ سے نہیں عمل ہوتا, مجھ سے 90 باتوں پہ عمل ہوتا, 10 باتوں پہ عمل نہیں ہوتا, 99 باتوں پہ عمل ہوتا, ایک بات پہ عمل نہیں ہوتا, یہ اسلام نہیں ہے. اسلام تو ہے کہ ادخلوا فی السلم کافۃ, سلامتی میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, ایک حکم بھی انسان اللہ کے سامنے نہ اکڑے. اصل تو اسلام یہ ہے. باقی دیکھیں انسان غلطی کا پتلا ہے, انسان سے کبھی غلطی ہو جائے جہالت میں نادانی میں انسان فوراً توبہ کرے, ورنہ بڑے خطرناک بات ہے اور اللہ معاف کرے. بہرحال یہ اللہ کے احکام پر عمل شروع ہو جائے تو پھر اس طرح مسلمان جو ہے دنیا کے اندر ذلیل نہ ہوں. وہ اب ہم اللہ کے احکامات میں کمی کوتاہی ہے تو یہ آزمائشیں اور یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہی ہیں, تو اللہ کے احکامات اور قرآن تو واضح ہے. قربانی کے پیچھے روح کیا ہے؟ قربانی کے پیچھے بعض لوگ یہ کرتے ہیں کہ جی, بعض لوگ تو قربانی نہیں کرتے, وہ سمجھتے ہیں کہ جی قربانی کی کیا ضرورت ہے, قربانی سے بہتر یہ کہ کسی غریب کو کپڑے لے کے دے دو, اس قسم کی بعض لوگ باتیں کرتے ہیں. اور بعض لوگ جو ہیں نا وہ قربانی کرتے ہیں تو جانور خرید لیتے ہیں, نہ خود جانور خریدتے ہیں, نہ جانور کے ساتھ کوئی محبت اور پیار کا کوئی مظاہرہ, نہ کوئی کھانا وغیرہ کھلانا اس کو, نہ کوئی اس کا دھیان کرنا, اور ذبح بھی کوئی اور ہی کر دیں. بعض لوگ ذبح خود اگر کرنے پر تیار بھی ہو جائیں تو وہ کیفیت اور وہ روحانیت پیدا نہیں ہوتی جو قربانی کا اصل مقصد ہے. تو قربانی کا اصل مقصد تو جو یہاں پیش ہوا ہے وہ ہے قربانی کا اصل مقصد کہ مجھے اگر اپنا مال و اسباب, اپنا کوئی عزیز چیز, اولاد, اپنے رشتہ دار اور اپنا آپ اگر مجھے پیش کرنا پڑا تو میں اللہ کے حضور پیش کروں گا اور میں کتراؤں گا نہیں. یہ ہے قربانی کا اصل مقصد جو قربانی کرتے وقت ذہن میں ہونا چاہیے. تو یہ چیز پیدا ہو جائے اور اسلام کی جو روح ہے وہ اللہ کے سامنے جھک جانا, اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا لینا, اللہ کے ہر حکم کے سامنے, چاہے وہ کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو, تو اللہ کے ہر حکم کے سامنے جھک جانا. ہمارے ہاں یہ ہے کہ جی وہ امام کی رائے آ جاتی ہے, اب قرآن سناتے رہو, حدیثیں سناتے رہو, کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن وہ یہ کہ وہ نہیں دیکھیے اللہ ماشاء اللہ, لیکن اکثر لوگوں کے ذہنوں میں یہ روح نہیں ہوتی قربانی کی. قربانی کرتے وقت اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, ایک میلے کی طرح سب کو اکٹھا کر لیتے ہیں, ہنس کھیل رہے ہوتے ہیں اور ہنستے کھیلتے جانور قربان ہو رہا ہوتا ہے. اللہ ماشاء اللہ ایسے لوگ بھی ہیں, تکبیر بھی صحیح, کئی لوگ تکبیر پڑھتے ہی نہیں ہیں, نعرے لگاتے ذبح کر دیتے ہیں. تو دیکھیے ہر جو بات ہوتی ہے اس میں سے لوگ مستثنا ہوتے ہیں, ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کے پیچھے یہ روحانیت ہوگی. یہ ہے اصل روحانیت قربانی کے پیچھے, اور اسلام کی اصل حقیقت یہ ہے جو یہاں بیان ہوئی. فلما اسلم, پس جب دونوں جھک گئے, دونوں مطیع ہو گئے اللہ کے سامنے, وتلہ للجبین, اور انہوں نے گرا دیا ان کو. تلہ کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی کو پچھاڑ دینا, کسی کو گرا دینا. تو یہاں گرانے سے مقصود یہ نہیں کہ اسماعیل آگے سے کوئی دفاع کر رہے تھے, یہاں ہے لٹانے کے معنی میں ہی لفظ بہرحال گرانے کا ہے. للجبین, جبین چہرے میں ایک پیشانی ہوتی جس کو عربی زبان میں جبہ کہتے ہیں, پیشانی, اور ایک یہ کن پٹیاں, یہ جو سائڈ کی جگہ ہیں, یہ دو جبینیں ہوتی ہیں چہرے پر. تو انہوں نے ان کو لٹا دیا یا گرا دیا کن پٹی کے بل, کروٹ کے بل, یہ ہے اس کا لفظی ترجمہ. اکثر مفسرین نے لکھا ہے کہ پیشانی کے بل, بعض جو ہیں یہاں کروٹ کی, بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں مراد کروٹ ہے, جس طرح جانور کو کروٹ کے بل قبلہ رخ لٹایا جاتا ہے, تو مراد یہاں کروٹ کے بل لٹانا ہے. بعض کہتے ہیں کہ یہاں کروٹ کے بل لٹانے کی بجائے پیشانی کے بل لٹانا مراد ہے. اصل تو دونوں جو ہیں وہ کن پٹیوں کو جبین کہہ دیتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں اصل میں جبین کہتے ہیں بالوں کی اگنے کی جگہ, بال یہاں سے بھی اگتے ہیں, یہاں سے بھی اگتے ہیں. تو بعض دفعہ پیشانی کے لیے جبہ کی بجائے جبین کا لفظ بھی استعمال ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں جو ہے وہ پیشانی کے بل لٹانا مراد ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ پیشانی کے بل اس لیے لٹایا کہ حضرت اسماعیل نے وصیت کی تھی, یہ حضرت ابراہیم کے ذہن میں آیا کہ باپ کے سامنے میری شکل نہ ہو, یہ نہ ہو کہ ذبح کرتے وقت رحم آ جائے,
یا یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خود ہی یہ بہتر سمجھا کہ پیشانی کے بل لٹا دیا جائے تاکہ ذبح کرتے وقت بیٹے کا چہرہ جو ہے وہ سامنے نہ ہو. واللہ اعلم. دونوں تفسیریں مفسرین نے کی ہیں. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ کروٹ کے بل لٹا دیا کنورٹی کے بل, بعض کہتے ہیں کہ پیشانی کے بل الٹا لٹا دیا. یہاں ذکر نہیں ہے. اصل میں اس قسم کے واقعات میں لوگ کئی چیزیں اضافہ کر دیتے ہیں. اب پٹی کا ذکر قرآن کریم میں تو نہیں ہے, واللہ اعلم کہیں اسرائیلیات میں ہو. ان واقعات میں کوئی شخص اپنی طرف سے بات کہہ بھی نہیں سکتا. جو بات بھی ہوگی یا وہ قرآن کریم سے لینی ہوگی یا وہ حدیث مبارکہ سے لینی ہوگی. زیادہ سے زیادہ کوئی بات ہو تو وہ بائبل میں ہو. اگر بائبل میں کوئی بات موجود ہے تو بہرحال اس بات پر ہم 100% ایمان نہیں رکھ سکتے, ہم اس کی تکذیب اور تصدیق نہیں کریں گے. نہیں, جو بات بائبل میں ہے وہ بات ذکر کی جا سکتی ہے, کیونکہ حدیث مبارکہ میں ہے حدیث عن بنی اسرائیل ولا حرج, کہ بنی اسرائیل سے بات پیش کر دیا کرو, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ولیکن لا تصدقوہم ولا تک تکذیبوہم, لیکن ان کی بات کی تصدیق یا تکذیب نہ کرو. تو تصدیق یا تکذیب نہیں ہم کر سکتے, لیکن پیش ہو سکتی ہے بات. لیکن قرآن اور حدیث کی بات تو ہمارے لیے حجت ہوتی ہے, وہی ہوتی ہے. تو ایسی چیزیں قرآن و حدیث سے ثابت ہوں تو انہی کو ہی جو ہے یقینی بات سمجھنا چاہیے, اس کے علاوہ کسی بات کو ہم یقینی نہیں کہہ سکتے. تو دونوں مطیع ہو گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل کو کروٹ کے بل یا پیشانی کے بل لٹا دیا. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ, اور ہم نے پکارا ان کو یہ کہ اے ابراہیم. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلا دی یا چلانے والے تھے, بالکل اب جو ہے وہ آخری مرحلہ شروع ہونے والا تھا. گویا کہ بیٹا بھی تیار ہے اور باپ بھی جو ہے وہ ذبح کرنے پر تیار ہے. تو اس وقت پھر اللہ تعالیٰ نے پکارا, ہم نے پکارا ان کو اَن یا ابراہیم, اے ابراہیم. قد صدقت الرؤیا, تحقیق آپ نے سچ کر دکھایا خواب کو, آپ نے خواب کو سچ کر دکھایا. تو اب یہاں سے پتہ لگا کہ اصل مقصود اللہ کا یہی تھا. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ خواب دکھانے سے بیٹے کو ذبح کرنا مقصود ہی نہیں تھا, تو مقصود ہی کچھ اور تھا. حضرت ابراہیم غلط سمجھے, اگر غلط سمجھے ہوتے تو یہاں تعریف نہ ہوتی یہ والی. تو جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ نے خواب کو سچ کر دکھایا, کیونکہ اللہ کا مقصود ہی یہ تھا خواب دکھانے سے, وہ خواب وہی تھا. تو جو آپ کو حکم دیا گیا اور بہت بڑی آزمائش تھی, آپ اس بڑی آزمائش پر اور ہر آزمائش پہ آپ پورا اترے. اللہ نے تعریف فرمائی, اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, بے شک اسی طرح ہم بدلہ دیا کرتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. یہاں سے پتہ لگتا ہے, میں نے کل بھی اشارہ کیا تھا کہ یہ ذبح ہونے والے جو ذبح ہوئے نہیں لیکن جن کو یہ سعادت نصیب ہوئی, وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. کیسے ثابت ہوا؟ یہودی عیسائی وغیرہ کہتے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام تھے. میں ذکر کر چکا ہوں کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی جب بشارت ملی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قرآن کریم میں ہے, تو حضرت اسحاق کی اکیلی بشارت نہیں ملی, حضرت اسحاق کے ساتھ یعقوب علیہ السلام کی بشارت ساتھ ملی ہے کہ ان کا بیٹا بھی یعقوب ہوگا. اور یعقوب کا مطلب بھی وہ ہے جس کے پیچھے بہت سارے, جس کی اولاد سے بہت سارے انبیاء ہوں. تو اگر یہ پیشین گوئی ہوتی کہ اسحاق علیہ السلام پیدا ہوں گے اور اسحاق علیہ السلام سے بیٹا یعقوب بھی پیدا ہوگا, اور یہ واقعہ بالکل جوانی کی ابتدا کا ہے جس میں ابھی شادی بھی نہیں ہوتی, تو اگر یہ حضرت اسحاق علیہ السلام ہوتے تو یہاں کوئی آزمائش ہی نہ ہوتی. کیونکہ حضرت اسحاق کو تو حضرت ابراہیم کو خود اور حضرت اسحاق کو بھی پتہ تھا, جب حضرت اسحاق بالکل جوان ہوئے حضرت ابراہیم کو پتہ تھا حضرت اسحاق کی شادی ہوگی, بڑے ہوں گے, شادی ہوگی, شادی کے بعد اولاد بھی ہوگی. اللہ پیشین گوئی کر چکے تھے, اور اللہ کی باتیں جو ہیں اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہو سکتی ہے. تو یہ دو ٹوک دلیل ہے اس بات کی کہ ذبح ہونے والے حضرت اسحاق نہیں تھے, حضرت اسماعیل تھے. بہت بڑی دلیل ہے. اور میں نے آپ کو کل دوسری دلیل یہ پیش کی تھی, یہ سارے واقعات منیٰ میں پیش آئے, اور یہ سارے اب ہم مشاعر جو حج کے ہیں جو اس سے متعلق ہیں وہ منیٰ میں ہیں. حضرت اسحاق تو منیٰ میں نہیں تھے, حضرت اسحاق تو شام میں تھے, حضرت اسماعیل منیٰ میں تھے. تو یہ اس بات کی بہت بڑی دلیل ہے کہ یہ سارے واقعات حضرت اسماعیل کے ساتھ پیش آئے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسی طرح ہم جزا دیا کرتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. کیا جزا دی اللہ نے نیکی کرنے والوں کو؟ ابھی جزا کا ذکر نہیں ہوا. گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ جو اتنی بڑی آزمائش پر عمل کی توفیق ملی ہے, یہ بھی اللہ کا انعام ہے. یہاں ابھی اللہ نے جزا ذکر نہیں کی کہ ہم نے اس کی جگہ پر مینڈا جو ہے وہ فدیہ میں دے دیا, اور ہم نے اس آزمائش پر پورا اترنے کی وجہ سے حضرت ابراہیم پر یہ انعام کی. ابھی اللہ نے انعام کا ذکر تو کیا ہی نہیں. ابھی تو اللہ نے ایک ہی بات کہی ہے کہ اے ابراہیم, جو آپ نے خواب دیکھا, جو آپ کو اللہ کا حکم ہوا آپ نے سچ کر دکھایا,
گویا کہ اللہ کے حکم کو سچ کرنا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس کو نعمت قرار دیا گیا ہے. ہم بعض دفعہ سمجھتے ہیں کہ نعمت تو وہ ہے کہ جب ہم اللہ کا کوئی نیکی کریں اللہ کے ساتھ, کوئی ہم تہجد پڑھیں, کوئی ہم قرآن پڑھیں, کوئی ہم بڑا نیک کام کریں تو ہمیں اس کا کوئی انعام ملے, تو وہ انعام اللہ کا انعام ہوگا. اس انعام سے پہلے یہ جو ہم نیکی کرتے ہیں یہ نیکی اللہ کا بہت بڑا انعام ہے ہمارے ساتھ, کہ اللہ ہمیں اس بات کی توفیق دیں کہ ہم ایک نیک کام کر سکیں. ہم اس کو نیکی, ہم اس کو انعام نہیں سمجھتے, ہم اس کو مشکل سمجھتے ہیں. حالانکہ اس نیکی کی جو حلاوت ہے, اس سے جو ایمان کی لذت نصیب ہوتی ہے, شاید وہ اس آزمائش کے بعد جو انعام ملنا ہے وہ ایک مومن کے لیے اس انعام سے زیادہ لذت جو ہے وہ اس مشکل عمل پر عمل کرنے کی ہو. یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو بیٹے کی گردن پہ چھری چلا دی, یہ چھری چلانے پر تیار ہو گئے, یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے. اور اللہ فرماتے ہیں اسی طرح ہم نیک لوگوں کو جزا دیتے ہیں, وہ مشکل سے مشکل کام کو اللہ کے لیے کرنے پر تیار ہو جاتے ہیں. یہ جو تیاری کی توفیق ملنا ہے یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے. ممکن ہے کہ وہ جو اس کا انعام ملنا ہے یہ اس سے بڑا انعام ہو. ایک انسان کو جب اس کی وجہ سے جو روحانیت اور جو نورانیت اور جو اس کی وجہ سے انسان کا ذہن کھلتا ہے اور جو انسان کو ایمان کی حلاوت نصیب ہوتی ہے, تو یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑا انعام ہے. ابھی یہاں جزا کا ذکر نہیں ہوا, ابھی اس مشکل حکم پر عمل کو ہی اللہ نے اپنی جزا قرار دیا ہے. حضرت ابراہیم اس پر تیار ہو گئے, ایسی جزا اللہ نیک لوگوں کو ہی دیتے ہیں, حضرت ابراہیم جیسے اور حضرت اسماعیل جیسے. اب اللہ فرما رہے ہیں ان ھذا لہو البلاء المبین, بے شک یہ البتہ یہ بہت بڑی بلا تھی, بہت بڑی آزمائش تھی, یہ چھوٹی آزمائش نہیں تھی. جس کو اللہ آزمائش کہیں تو بہرحال وہ تو بہت بڑی آزمائش ہے. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, یہ ہے اب اس کا بدلہ. بدلے کی بات اب آئی ہے, پیچھے ابھی بدلے کی بات نہیں آئی, لیکن اللہ فرما رہے ہیں ہم یہی بدلہ دیا کرتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. تو وہاں بدلے سے مراد حضرت ابراہیم کا اس کام پر, حضرت اسماعیل کا اس کام پر تیار ہو جانا. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, اور ہم نے فدیہ دیا اس کا ایک ذبح عظیم کے ساتھ. وہ ذبح عظیم کیا تھا؟ وہ مینڈھا تھا جو جنت سے آیا تھا, امام ابن کثیر نے لکھا ہے. تو اللہ نے وہ جو چھری چلائی حضرت ابراہیم نے, حضرت اسماعیل کی گردن پہ چلنے کی بجائے وہ مینڈے کی گردن پہ چل گئی اور وہ ذبح ہو گیا. حضرت ابراہیم نے اپنی طرف سے کام پورا کر دیا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اور ہم نے چھوڑ دیا اس ان پر, فِي الْآخِرِينَ پچھلوں میں, یعنی حضرت ابراہیم کا ذکر خیر ہم نے پچھلے لوگوں میں جاری کر دیا. یہ حضرت ابراہیم کو پھر انعام ملا. اب بعد والے اچھے ہیں برے ہیں, سارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا امام مانتے ہیں. پھر اللہ کی طرف سے بھی سلام آیا, سلام علی ابراہیم, سلامتی ہو ابراہیم پر. کذالک نجزی المحسنین, اب یہ ایک نیا بدلہ اللہ بتا رہے ہیں, اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو. تو اللہ نے پیچھے بھی جزا کا ذکر کیا, ابھی وہ انعام دینے سے پہلے جزا کا ذکر کیا. اب جو اس آزمائش پر پورا اترنے کی وجہ سے جو حضرت ابراہیم کو جو انعام ملا وہ بعد میں ہے, اللہ نے ذکر خیر جاری کر دیا, اللہ نے سلامتی بھیجی اور دیگر انعامات. تو اللہ فرماتے ہیں اسی طرح کے انعامات ہم نیکی کرنے والوں کو دیتے ہیں. یہ نیکی کے انعام کی بات ہو رہی ہے, لیکن جو پیچھے جس جزا کا ذکر ہے وہ نیکی کی توفیق ہے اور وہ بہت بڑی جزا ہے. انہ من عبادنا المؤمنین, بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے حضرت ابراہیم. وبشرناہ باسحاق نبی من الصالحین, اور ہم نے بشارت دی ان کو اسحاق کی, وہ بھی نبی تھے نیکوں میں سے. یہ تیسری دلیل ہے بہت بڑی کہ اس سارے واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت اسحاق علیہ السلام کی بشارت دے رہے ہیں. ابھی حضرت اسحاق پیدا نہیں ہوئے, ابھی ان کی بشارت ملی ہے اس سارے واقعے کے بعد. وہ اس واقعے کے فوراً بعد ملی ہے, مہینے بعد ملی ہے, کہ سالوں کے بعد ملی ہے, یہاں کوئی صراحت نہیں ہے. لیکن یہ بات طے ہے کہ یہ حضرت اسحاق کی پیدا ہونے کی بشارت اس سارے واقعے کے بعد ملی ہے, قرآن کریم سے صراحت سے واضح ہو رہا ہے. تو یہ کہنا کہ حضرت اسحاق ذبح ہوئے تھے, کہ حضرت اسماعیل ذبح ہوئے تھے, بعض مسلمان مفسرین بھی اس کے قائل ہیں کہ حضرت اسحاق ذبح ہوئے تھے, یا ان کے بارے میں ذبح کا فیصلہ ہوا تھا. امام ابن جریر طبری جو ہیں وہ اس کے قائل ہیں, شاید جو بعض پرانے مفسر اس کے قائل ہیں. ممکن ہے اسرائیلیات کی بعض روایات سے, کیونکہ قرآن کریم میں دو ٹوک صراحت نہیں ہے, لیکن بعض دلائل اتنے دو ٹوک ہیں کہ وہ صراحت کی طرح ہی ہیں جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. لیکن بعض مفسرین کو غلطی لگ گئی. نہیں, یہ امام نجری طبری کے یہی رائے ہے, اور پرانے تابعین یا تبع تابعین میں سے کئی لوگوں کی یہ رائے ہے
امام ابن کثیر والے نے اس کا پھر خوب رد کیا, خوب دلائل دیے ہیں. تفسیر ابن کثیر پڑھیں تو جو دلائل میں آپ کو پیش کر رہا ہوں, یہ امام ابن کثیر نے دلائل پیش کیے ہیں کہ وہ تو دو ٹوک دلائل سے ثابت ہے قرآن کریم سے, اور تورات سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ حضرت اسماعیل پہلوٹی کی اولاد تھے, اخلوطی اولاد تھے, اور وہ پہلے پیدا ہوئے ہیں, اسحاق بعد میں پیدا ہوئے ہیں, اور مکہ مکرمہ میں جانے والے اسماعیل علیہ السلام ہیں, اور یہ تمام دلائل. اور یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ اس سارے واقعے کے بعد حضرت اسحاق کی بشارت ملی ہے, وہ بھی نبی ہوں گے نیک لوگوں میں سے. چلیں باقی انشاءاللہ اس کو کل مکمل کرتے ہیں. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.